Traders, complete solution for submersible pumps and electrical accessories near old auto office Mahbub Nagar. Salli ala Rasulil Kareem. Amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitani rajeem. Bismillahirrahmanirrahim. Nakhibe millat, Barrister Asaduddin Owaisi sahab, Sadr Kul Hind Majlis Ittehad ul Muslimin, wa Rukn Parliament, Maulana Rahimuddin Ansari sahab, صدر یونائٹڈ مسلم فورم اور دیگر علماء اکرام مشائخ عظام اور حاضرین جلسہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ہندوستان کی جمہوریت کو بچانے کا یہ جلسہ ہے ہندوستان کے دستور کو بچانے کا یہ جلسہ ہے تو آج کے یہ جلسے میں نہ صرف ہوش کے ساتھ آپ تقاریر کو سماعت فرمائیں بلکہ پورے جذبے کے ساتھ پورے جوش کے ساتھ احتجاجی آواز کو بلند کریں آج نقیب ملت ہمارے بیچ میں موجود ہیں اور ہم سب یہاں پر اس احتجاجی جلسے میں شریک ہیں میں اپنی گفتگو کو شروع کرنے سے پہلے آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے جوش اور جذبے کو بڑھانے کے لیے میرے ساتھ نعرہ لگائے ہندوستان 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 آپ دنیا میں دیکھا کہ بہت سارے جھوٹے آئے بہت سارے مکار آئے کسی نے خدائی کا دعویٰ کر دیا تو کسی نے نبوت کا دعویٰ کر دیا دنیا نے دیکھا کہ نمرود آیا اور خدائی کا دعویٰ کر دیا اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو اس وقت روانہ فرمایا اور پھر اس جھوٹے خدا کو اللہ نے انجام یہ دکھایا کہ ایک مچھر کے ذریعے اس کی موت کا ڈالی اور دنیا سے گیا تو لوگ اس کے درد اتنا ہوتا تھا کہ لوگ اس کی ناک پر چپل اور جوتوں سے مارتے تھے اللہ نے اس جھوٹے کا انجام دکھلایا پھر فرعون آیا تو فرعون نے بھی خدائی کا دعویٰ کر دیا تو اللہ نے اسے پانی میں ڈبا کر اس دنیا میں موت کا مزہ چکوایا اور پھر آپ نے دیکھا مسلمہ کذاب نبوت کا اعلان کیا تو یمامہ نے اس کو موت کا مزہ چکوایا تو پھر دیکھا کہ خادیان نے نبوت کا اعلان کیا غلام نے جب اعلان کیا تو اللہ نے اس کو بیت الخلا میں موت کی سزا دے دی موت کا مزہ چکوا دیا نبوت کا اعلان ہوا خدائی کا دعویٰ ہوا لیکن دنیا میں کسی نے یہ جرت نہیں کی کہ حسین ابن علی ہونے کا دعویٰ کر دے امام حسین ہونے کا دعویٰ کر دے کیونکہ امام حسین ہونے کے لیے اپنے آپ کو قربان کرنے کے لیے اپنی جان کو قربان کرنے کے لیے اپنے کو پیش کرنا پڑے گا اپنے کموں کو قربان کرنے کے لیے تمہیں پیش کرنا پڑے گا تو یہ جذبہ حسینی اگر لے کر ہم اس احتجاج کو لے کر چلے تو وہ جذبہ ہوگا لیکن یہاں پر آپ کو اپنی جان کی قربانی دینے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں لیکن اپنے سکون اپنی چین اپنی آرام کی نیند کو قربان کرنا ہوگا سب سے پہلے اپنی روح کو پاک کرنا ہوگا کہ مسلمانوں آخر یہ ظالم ہم پر مسلط کیوں ہو رہے ہیں اسی لیے کہ ہم نے اپنی روح کو خراب کر لیا ہے ہم نے اپنے قلبوں پر گناہوں کے پردے ڈال دیے ہیں تو اپنے چین اور سکون کو آپ پہلے قربان کرے فجر کی نماز مسجد میں ادا کرے اور یہ ملی مسائل کے لیے اپنے کاروبار میں سے اپنی ذاتی زندگی میں سے وقت ضرور نکالے اور آپ سے یہاں پر اپنی جان کی قربانی نہیں مانگتا آپ سے میں ہتھیار اٹھانے کی بات نہیں کرتا لیکن آپ جمہوریت کے اس پرچم کو آپ کو اٹھانا ہوگا ہندوستان کے اس پرچم کو اٹھاتے ہوئے اپنے حقوق کی مانگ کرنی ہوگی جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ جلسے کا آغاز ہوا تو ہم نے قومی ترانے کے ساتھ کیا یہ بتانے کے لیے کیا کہ ہم بھی ہندوستان کے باعث شہری ہیں آپ نے دیکھا
کہ کس طرح آسام میں این آر سی لایا گیا تو وہ کارگل میں نوجوان جو اپنی جان کو قربان کرنے کے لیے ان برفیلی پہاڑوں پر کوڑیاں کھانے کے لیے تیار تھا اس کو ڈیٹینشن سینٹر کا راستہ دکھا دیا گیا. سابق وزیر سابق صدر جمہوریہ فخر الدین علی احمد کے خاندان کو این آر سی سے نکال دیا گیا. بتائیے کہ صدر جمہوریہ جیسا بھی کوئی بڑا عہدہ ہوتا ہے ہندوستان میں جب سابق صدر جمہوریہ کے خاندان کو این آر سی سے نکال دیا گیا تو آپ بتائیے کہ یہ غریب جو اپنے جھونپڑی میں رہتا ہے اپنے کرائے کے مکان میں رہتا ہے گھر گھر بدلتے رہتا ہے وہ کہاں سے ڈاکومنٹ لائے گا؟ مودی بتاؤ کہ یہ کہاں سے لائے گا تمہیں ڈاکومنٹ بتانے کے لیے اپنے باپ دادا کی جائیدادوں کا ثبوت دینے کے لیے یہ کہاں سے آئے گا؟ بتاؤ امیت شاہ یہ غریبوں کے ساتھ تم ظلم کیوں کرنا چاہتے ہو؟ اور یہی نہیں کہ صرف مسلمانوں پر یہ ظلم ہوگا مسلمانوں کے اوپر یہ آفت آئے گی. میں پوچھنا چاہتا ہوں اپنے ہندو بھائیوں سے کہ آپ بھی اسی طرح خطاروں میں ٹھہریں گے جیسا ڈی مونیٹائزیشن کے وقت جب نے نوٹ بندی کر دی تھی تو خطاروں میں ٹھہرے تھے کہ آپ صرف اور صرف مسلمان یا ہندو نہیں سب کو لہروں میں کھڑے ہونا پڑے گا. اور یہ جو سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ لایا گیا اس کے ذریعے ہندو سکھ بدھ عیسائی پارسی ان سب کو شرناتری کہا کر کہہ کر ان کو سٹیزن شپ دے دی جائے گی. میں میرے ہندو بھائیوں سے ادباً گزارش کرتا ہوں کیا آپ کا سیلف ایگو کیا آپ کی یہ آپ کو گوارا ہوگا کہ آپ کو اگر آپ ڈاکومنٹ برابر نہیں دیں گے تو آپ کو پہلے بنگلہ دیشی اعلان کر دیا جائے گا کہ آپ بنگلہ دیش سے بھگوڑے بن کے آئے بنگلہ دیش سے سہارا لینے کے لیے آئے پھر آپ ہندوستان کے شہری بن گئے. بتائیے آپ کی عزت کہاں جائے گی؟ کیا آپ یہ گوارا کریں گے کہ آپ کو پہلے بنگلہ دیشی قرار دیا جائے گا پھر ہندوستان کی شہریت عطا کی جائے گی؟ نہیں, میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ہم نہیں کروڑوں کی تعداد میں ہمارے ہندو بھائی بھی اس ظالمانہ قانون کے خلاف میں ضرور آواز اٹھائیں گے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ جنتر منتر ہو کہ دارالسلام کا میدان ہو نصیب ملت نے جب آواز دی تو ہزاروں کی تعداد میں ہمارے ہندو بھائی بھی آئے مسلمان بھی آئے سب نے مل کے آواز دی. مودی امیت شاہ یہ قانون ہمیں ریجیکٹ کرتے ہیں نامنظور کرتے ہیں. اور یہ محبوب نگر کا یہ میدان دیکھ لو یہ آواز دے رہا ہے کہ ہم کو این آر سی منظور نہیں ہے, ہمیں سی اے اے منظور نہیں ہے, ہمیں این پی آر منظور نہیں ہے. کیسیاں صاحب آپ بھی یہ قانون این آر سی کو ریجیکٹ کیجئے اور ہم سب کی آواز کو بلند ہوتی ہوتی دیکھ کر اسے آپ قبول کیجئے ہماری اپیل کو. آپ کو یہ ہوش مندی کے ساتھ کام کرنا ہوگا. آپ نے دیکھا ٹی وی پر دیکھا ہوگا اخبارات میں سنا ہوگا کہ چند نقاب پوش لوگ جو پرامن احتجاجی تھے جامع ملیہ اسلامیہ کے پاس ان میں داخل ہوئے اور پتھر بازی کی بسوں کو جلایا تو یہ آپ کے احتجاج کو بدنام کرنا چاہتے ہیں, یہ آپ کے احتجاج کو کمزور کرنا چاہتے ہیں. اگر یہ کہتا ہے کوئی کہ احتجاج مت کرو سب سکون میں ہے ایوری تھنگ از آل رائٹ تو سمجھو وہ آپ کا نہیں ہے. اور اگر کوئی آپ کے درمیان میں سے کوئی پتھر بازی کرتا ہے تو سمجھو یہ بھی آپ کا نہیں ہے, یہ بھی دشمن ہے جو ہماری طاقت کو کمزور کرنا چاہتا ہے. میں انہی کلمات کے ساتھ آپ سے رخصت ہوتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ اس احتجاج میں پوری جوش کے ساتھ ہوش کے ساتھ حصہ لیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ.